السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود پاک پڑھیں اللهم صل علی سيدنا محمد مدد الجود والکرم والہی الکرام المبارک وسلم صلاة وسلام علی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. گزشتہ 7 ذی‌قعدہ کو حضور تاج الشریع علیہ رحمۃ رضوان کا پہلا سالانہ عرس گزرا، آپ کی وفات کو 1 سال ہو گیا. 7 ذی‌قعدہ 1439 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی، اس وقت 20 جولائی تھی، اس مرتبہ 11 جولائی تھی جب آپ کا عرس تھا 7 ذی‌قعدہ سے. اسی مناسبت سے ہم نے یہ مختصر سی محفل منعقد کر لی کہ کچھ حضور تاج الشریع کے تعلق سے ذکر ہو جائے، ان کا بیان ہو جائے. ہم نے اس سے پہلے بھی جب آپ کی وفات ہوئی تب بھی یہ پروگرام کیا تھا، اور ایک یہ پہلا سال عرس کا ہے، 1 سال ہو گیا، تو یہ برسی کے طور پر ہم منا رہے ہیں، منعقد کر رہے ہیں. کچھ ان کے تعلق سے باتیں عرض کی جائے. اس سے پہلے حضور تاج الشریع کا لکھا ہوا کلام وہ پیش خدمت سماعت کریں. درود پڑھیں صلی اللہ علیہ نبی علیہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علی کے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن، خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا، پر یہ ناز ان کے بندے کا دیکھیں گے سب، پر یہ ناز ان کے بندے کا دیکھیں گے سب، تھام کر ان کا دامن مچل جائے گا، ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن. موج ٹکرا کے ہم سے چلی جائے گی، موج ٹکرا کے ہم سے چلی جائے گی، رخ ہوا کا مخالف بدل جائے گا، رخ ہوا کا مخالف بدل جائے گا، جب اشارہ کریں گے وہی نا خدا، جب اشارہ کریں گے وہی نا خدا، اپنا بیڑا بھنور سے نکل جائے گا، ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن. یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر، یوں تو جیتا ہوں حکم خدا سے مگر، میرے دل کی یقیناً ہے ان کو خبر، میرے دل کی یقیناً ہے ان کو خبر، میرے دل کی یقیناً ہے ان کو خبر، حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا، حاصل زندگی ہوگا وہ دن میرا، ان کے قدموں پہ جب دم نکل جائے گا، ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن. رب سلم وہ فرمانے والے ملے، رب سلم وہ فرمانے والے ملے،
کیوں ستاتے ہیں اے دل تجھے بس بسے کیوں ستاتے ہیں اے دل تجھے بس بسے کیوں ستاتے ہیں اے دل تجھے بس بسے پل سے گزریں گے ہم وجد کرتے ہوئے پل سے گزریں گے ہم وجد کرتے ہوئے کون کہتا ہے پاؤں فسل جائے گا کون کہتا ہے پاؤں فسل جائے گا ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن اختر خستہ کیوں اتنا بے چین ہے اختر خستہ کیوں اتنا بے چین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے تیرا آقا شہنشاہ کونین ہے لو لگا تو سہی شاہ لو لاکھ سے لو لگا تو سہی شاہ لو لاکھ سے غم مسرت کے سانچے مٹھل جائیں گے ہر نظر کانپ اٹھے گی محشر کے دن خوف سے ہر کلیجہ دہل جائے گا درود پاک پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد امام جد والکرم والہ الکرام بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور تاج الشریعہ کے مختلف القابات ہیں حضور تاج الشریعہ کے لقب سے مشہور بعد میں ہو گئے جب سے انہیں یہ لقب ملا حضور تاج الشریعہ کا تب سے وہ تاج الشریعہ کے لقب سے مشہور ہو گئے سب سے پہلے گجرات میں امیر شریعت نے انہیں تاج الاسلام کا لقب دیا تھا پھر فقیہ اسلام کا لقب ملا پھر سلطان الفقہا کا لقب ملا پھر آپ کو مفتی المحققین کا لقب ملا اور بھی سند المحققین کا لقب ملا بہت سے القابات آپ کو دیے گئے آپ جہاں تشریف لے جاتے کوئی نہ کوئی لقب آپ کو دیا جاتا یہاں تک کہ پھر فخر اظہر کے لقب سے بھی ملقب ہوئے ہے نا تو یہ سلطان الفقہا تاج الشریعہ سند الفقہا سند المحققین سلطان الفقہا یہ سارے آپ کے القابات ہیں اور حضور خلیفہ مفتی اعظم ہند یا جانشین مفتی اعظم ہند یہ بھی آپ کا لقب ہے آپ کا اصل نام پیدائشی نام جب آپ پیدا ہوئے تو آپ کے نانا حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ رضوان نے آپ کا نام تاریخ یعنی کہ نام جو ہے محمد رکھا عقیقے کے دن محمد یہ آپ کا نام رکھا گیا اور پکارنے کے لیے اسماعیل رضا آپ کا نام رکھا گیا آپ کی ولادت 25 فروری 1943 میں ہوئی 25 فروری 1943 میں آپ پیدا ہوئے بریلی شریف میں محلہ سودا گران میں وہاں آپ کی ولادت ہوئی اور آپ کے والد کا نام ابراہیم رضا خان اور ابراہیم رضا خان جیلانی میاں کے نام سے مشہور ہیں ان کے والد حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان جو اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی کے بیٹے ہیں تو اس طرف سے یعنی والد کی طرف سے آپ کے والد یعنی آپ کے دادا کے والد حضور اعلیٰ حضرت ہیں اور ادھر والدہ کی طرف سے آپ کی والدہ یہ حضور مفتی اعظم ہند کی بیٹی ہیں اور حضور مفتی اعظم ہند یہ حضور اعلیٰ حضرت کے شہزادے ہیں تو آپ مجموع البحرین ہیں اعلیٰ حضرت وہ سمندر ہیں اور آپ جو ہے دونوں جانب سے یعنی کہ مجموع البحرین آپ ان دونوں جانب سے دونوں راستوں سے جا کر ایک سمندر میں جا کر مل جاتے ہیں تو آپ مجموع البحرین اعلیٰ حضرت سے ایک والد کا سلسلہ اعلیٰ حضرت کے بیٹے بڑے بیٹے حجت الاسلام علامہ حامد رضا خان پھر ان کے بیٹے علامہ مفسر اعظم ہند علامہ ابراہیم رضا جیلانی میاں یہ اور پھر جو ہے ادھر والدہ کی طرف سے اعلیٰ حضرت کی بیٹی اعلیٰ حضرت کے بیٹے مفتی اعظم ہند مصطفیٰ رضا خان اور پھر ان کی بیٹی تو علامہ مفسر اعظم اور مفتی اعظم کی بیٹی کا آپس میں نکاح ہوا اور پھر ان سے حضور تاج الشریعہ کی ولادت ہوئی حضور تاج الشریعہ خاندان میں منجھلے بیٹے ہیں
اپنے یعنی بھائی بہنوں میں منجھلے، بیچ کے ہیں، آپ سے بڑے دو بھائی ہیں اور آپ کے چھوٹے دو بھائی ہیں۔ بڑے بھائیوں میں ایک سب سے بڑے بھائی علامہ ریحان رضا خاں، ریحان ملت۔ دوسرے نمبر پر جو ایک بھائی تھے علامہ تنویر رضا، وہ جو ہے بچپن ہی میں گم ہو گئے، بچپن ہی میں کہیں چلے گئے، حالت جذب میں تھے، مجذوب تھے، تو بچپن ہی میں کہیں چلے گئے، اس کے بعد ان کا کوئی پتہ نہیں چلا۔ تیسرے نمبر پر حضور تاج الشریعہ ہیں، پھر ان کے بعد جو ہے چوتھے نمبر پر ایک بھائی ہیں، اور پھر پانچویں نمبر پر منانی میاں ہیں۔ اس طرح یہ پانچ بھائی ہیں حضور تاج الشریعہ، ہے نا، اور یہ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ الرضوان اپنے تمام بھائیوں میں، حالانکہ اور بھی سارے بھی جو ہیں علماء ہیں، تمام مشائق ہیں، پیران طریقت ہیں، اور سب بڑے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں، ہر ایک کا اپنا اعلیٰ مقام ہے، لیکن حضور تاج الشریعہ کو امتیازی حیثیت حاصل ہے۔ حضور تاج الشریعہ یعنی ستاروں میں چاند کی حیثیت رکھتے ہیں اپنے بھائیوں میں، باقی چار ستارے ہیں تو یہ چاند ہے، ہے نا، ہاں یہ آپ کی اعلیٰ شان ہے۔ اور حضور مفتی اعظم ہند کو بھی حضور تاج الشریعہ پر بڑا ناز تھا اور بڑی امیدیں تھیں، اکثر فرمایا کرتے مجھے اس بچے سے بڑی امیدیں ہیں، مجھے اس بچے سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں کہ یہ آگے چل کر میری جگہ سنبھالے گا، یہ آگے چل کر میرا کام سنبھالے گا، اور حضور تاج الشریعہ نے وہ کام سنبھالا بھی ہے۔ تو پیدائشی نام آپ کا محمد اسماعیل رضا رکھا گیا، پھر عرف کے طور پر آپ کا نام اختر رضا ہوا۔ تو یہ محمد اسماعیل رضا تو لوگ بھول ہی گئے، آپ کا اصل نام محمد اسماعیل رضا یہ تو لوگ بھول ہی گئے، اختر رضا ہی کے نام سے مشہور ہوئے، اور وہ بھی اختر رضا تو بعد میں زیادہ تر لوگوں کو پتہ چلا، ورنہ تو اظہری میاں، اظہری میاں، اظہری میاں، بس اظہری میاں کے نام سے آپ مشہور و معروف ہو گئے۔ یہ اظہر سے پڑھنے والے اور بھی بہت سے فارغین تھے، ہندوستان پاکستان کے بہت سے علماء ہیں جنہوں نے اظہر سے یعنی اس زمانے میں بھی پڑھا، اور حضور تاج الشریعہ کے ساتھ پڑھنے والے پاکستان اور ہندوستان کے علماء تھے، اور انہوں نے پڑھا۔ آج بھی یعنی شاید حیدرآباد میں وہ عالم موجود ہیں جنہوں نے حضور تاج الشریعہ کے ساتھ جامعہ اظہر میں تعلیم حاصل کی، اور جب سے وہ پڑھ کر آئے ہیں، جب سے وہ پڑھ کر آئے تب سے وہ مکہ مسجد میں عربی میں تقریر کرتے ہیں، جب سے پڑھ کر آئے تب سے، انہوں نے کبھی اردو میں تقریر ہی نہیں کی، عربی میں تقریر کرتے ہیں۔ بھائی عربی پڑھ کر آئے، جامعہ اظہر پڑھ کر آئے، فائدہ کیا، عربی میں تقریر کریں اگرچہ لوگوں کی سمجھ میں آئے یا نہ آئے، تو عربی میں تقریر۔ حضور تاج الشریعہ کے زمانے میں بھی بہت سے ایسے جو پڑھ کر آئے، لیکن اظہری نام سے جو یعنی ہر کوئی جو جامعہ اظہر سے پڑھ کر آتا ہے اسے اظہری کہا جاتا ہے، اور جو بھی جامعہ اشرفیہ مبارک پور میں پڑھتا ہے اسے مصباحی کہتے ہیں، مصباحی۔ تو یہ اظہری جو بھی وہاں پڑھے گا وہ اظہری کہلائے گا، وہ اظہری ہوگا، لیکن مشہور ہو گئے حضور تاج الشریعہ اظہری میاں کے نام سے۔ بھائی جب بھی اظہری میاں، تو یہ نہیں کہ بھائی کون اظہری ہے، نہیں، اظہری میاں، حضور اظہری میاں تو ایک ہی ذات ہے، حضور تاج الشریعہ۔ یہ کیوں؟ اس لیے کہ آپ وہاں سے تعلیم حاصل کر کے آئے تو آپ کے علم کے وہ چرچے ہوئے، وہ شہرت ہوئی، آپ کو علم میں اور تمام علوم و فنون میں بڑے ماہر، فتویٰ نویسی میں بڑی مہارت حاصل ہے۔ فتووں کا حال یہ ہے، اس خاندان کا حال یہ ہے کہ 200 سال سے اس خاندان سے فتوے جاری ہو رہے ہیں۔ آپ کا خاندانی جو بیک گراؤنڈ ہے اس کا حال یہ ہے کہ یہ افغان کے کابل کے پٹھان لوگ ہیں، پٹھانی خاندان ہیں، ہاں پٹھان خاندان، اور یہ جتنے بھی تھے وہاں افغانستان میں اعلیٰ عہدوں پر تھے، یعنی بادشاہ، راج گھرانے کے لوگ ہیں، راج گھرانے کے لوگ ہیں، بادشاہ کے گھرانے کے لوگ ہیں، اور وہاں اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے، لیکن پھر آپس میں کچھ جو ہے بادشاہ یعنی جو ایک خاندان کے ہوتے ہیں تو آپس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، کچھ لڑائی جھگڑے ہوئے تو جو سعید اللہ خان تھے اعلیٰ حضرت کے آبا و اجداد میں، وہ وہاں سے جو ہے چھوڑ کر آ گئے لاہور۔ جب لاہور آئے تو اس وقت یہاں جو ہے جو مغلیہ سلطنت تھی تو اس کی جانب سے آپ کو جو ہے لاہور میں شیش محل دیا گیا، آج بھی وہ شیش محل پاکستان کے لاہور میں موجود ہے، ہے نا، وہ اعلیٰ حضرت کے خاندان کی پراپرٹی ہے، انہیں دیا گیا تھا، ہے نا، لیکن یہ کہ وہاں وہ شیش محل دیا گیا، وہاں بسے، لیکن پھر اس کے بعد جو ہے وہاں سے آپ کی اولاد جو ہے وہاں سے آ گئے اور آ کر روہیل کھنڈ، یعنی یہاں ضرورت تھی دہلی میں، جو بادشاہ تھا اس نے وہاں خط لکھا لاہور، اس لیے کہ وہ تو لاہور، پورا پاکستان تب تو ہندوستان میں تھا، ایک ہی علاقہ تھا، ایک ہی ایریا، تو خط لکھا کہ انہیں جو ہے یہاں ضرورت ہے، یہاں بھیج دو۔ تو روہیل کھنڈ میں اور مغلیہ سلطنت کے خلاف بغاوت اٹھی تھی تو اسے دبانے کے لیے وہاں سے اعلیٰ حضرت کے آبا و اجداد کو بلا لیا گیا، تو لاہور سے آ گئے روہیل کھنڈ، اور روہیل کھنڈ میں یہ شہر تھا بریلی شریف،
وہاں آ کر قیام کیا. یہ وہاں کی راجدھانی سمجھ لیجئے, وہاں کا ایک خاص اہم شہر تھا وہاں بسے, اور پھر وہ ساری بغاوتوں کو دور کیا وغیرہ وغیرہ. تو یہ تین پیڑھی تک, تو اس کے بعد بھی تین پیڑھی تک تو جو ہے یہ بادشاہت ہی چلی. بادشاہت یعنی یہی یعنی حاکم تھے, وزیر تھے, سلطنت کے وزراء میں سے تھے, حکما میں سے تھے اور وزیر سلطنت ہوا کرتے تھے. لیکن پھر اس کے بعد جو ہے سب سے پہلے علامہ مفتی علی رضا خان, آرات کے خاندان میں علامہ مفتی علی رضا خان, یہ جو ہے دین کی طرف مائل ہوئے. یعنی وہ سب سلطنت اور بادشاہت وزرات یہ سب چھوڑی اور چلے, سپاہی اور فوجی یعنی فوج میں تھے تو یہ سب چھوڑ دیا اور چل دیے کا دین کی طرف. تو دینی علم حاصل کیا, اور ایسا دینی علم حاصل کیا کہ پھر بریلوی میں, بریلی شریف میں جب بھی کوئی مسئلہ ہوتا تو حضور مفتی علی رضا علی خان کی طرف رجوع کیا جاتا, ان سے سوال کیا جاتا. اب آپ نے جو ہے 1831 سے فتوے دینے شروع کیے, اور پھر تو آپ کی شہرت ہوئی تو بریلی کے گرد کے شہر اور پھر پورا یو پی اور ہندوستان کے دیگر صوبوں اور دیگر شہروں سے بھی فتوے جو ہے اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو وہیں فتویٰ پوچھا جاتا مفتی رضا علی خان سے. تو 1831 سے فتوے دینے کا کام آپ نے شروع کیا. آپ بھی بہت پائے کے بزرگ ہیں, اللہ کے ولی ہیں. ہاں اللہ کے ولی ہیں. تو بہرحال آپ نے 1831 سے فتوے دینا شروع کیا. تو پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. مفتی رضا علی خان کے بعد آپ کے بیٹے علامہ نقی علی خان, انہوں نے فتوے دیے. علامہ نقی علی خان کے بعد آپ کے بیٹے حضور اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی, ایسے فتوے دیے, ایسی تحقیقی یعنی تحقیقی فتوے دیے کہ آپ کے آنے پہلے تو علامہ مفتی رضا علی خان اور علامہ نقی علی خان آپ کے دادا اور والد, انہوں نے جو فتوے دیے, اور ان کا نام تو بس کچھ علاقوں میں تھا ہے نا, ارد گرد میں تھا, اور لوگ ہندوستان میں کچھ لوگ جانتے تھے اور فتوے پوچھا کرتے تھے جو جانتے تھے. ہاں لیکن اعلیٰ حضرت کا جب زمانہ آیا تو اللہ نے تو چونکہ اعلیٰ حضرت کو اسپیشل کوٹے میں سے بھیجا تھا. اعلیٰ حضرت عام نہیں تھے, عام نہیں تھے, وہ خاص میں سے تھے. ہاں وہاں اسپیشل کوٹا جب ضرورت ہوتی ہے نا دنیا میں کسی خاص کو بھیجنے کی, تو اللہ تعالیٰ تبارک و تعالیٰ ہم عام لوگوں میں پیدا کیے جاتے ہیں بھیج دیتا ہے. میں نے اس سے پہلے حضور اعلیٰ حضرت کے اور اس کے موقع پر شاید بیان کیا, ولادت کے موقع پر میں نے یہ بات بیان کی تھی کہ ہم تو عام لوگوں میں آتے ہیں, عام لوگوں میں بھیج دیے جاتے ہیں, ان میں بھی آپ لوگ تو بالکل عام کیٹیگری میں آتے ہیں, ہم تھوڑا اس سے اوپر میں آ جاتے ہیں, تھوڑی خاص کہ بھائی اوڑما ہے, اوڑما کی جماعت ہے. لیکن ایک اور خاص جماعت, خاص الخاص یوں کہہ لے, خاص میں بھی خاص جماعت, اور وہ یہ ہے کہ جب دنیا میں یعنی کہ کچھ فتنے پھیل رہے ہوں, دین میں کچھ خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں اور ضرورت ہو کہ کسی خاص کو بھیجا جائے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ایک ایسی ذات کو بھیجتا ہے جو ان فتنوں کو مٹاتا ہے. اللہ نے کبھی عمر بن عبدالعزیز کو پیدا کیا, کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے علامہ جلال الدین سیوطی کو پیدا کیا, کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجدد الف ثانی کو پیدا کیا, تو اعلیٰ حضرت کو پیدا فرمایا ہے. اعلیٰ حضرت کو پیدا, یہ یعنی کہ مخصوص اوقات میں جو لوگ پیدا, تو یہ تھے خاص کیٹیگری کے تھے. تو ان کا نام تو صرف ہندوستان میں چند شہروں میں نہیں, اور صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ عرب و عجم میں ہر جگہ آپ کے نام کے ڈنکے بجے, آپ کا نام جو ہے مشہور ہوا, اور پوری دنیا سے لوگوں نے آپ سے فتوے پوچھے, پوری دنیا سے. یعنی نہ کوئی عرب والا باقی بچا اور نہ ہی کوئی انگریز باقی بچا ہے نا, نہ کوئی دنیاوی انسان باقی, ہر ایک نے آپ سے فتوی اور مسئلے پوچھے, اور جس چیز میں بھی مسئلہ پوچھا, جس فن میں, ایسا نہیں کہ صرف دین کا مسئلہ, تو جس بھی مسئلے میں سوال کر تجھے جواب مل جائے گا. بہرحال تو یہ اعلیٰ حضرت کا کمال تھا. اور پھر اس کے بعد اعلیٰ حضرت کے بعد حضور مفتی اعظم ہند علیہ رحمۃ الرضوان اور حضور مفتی اعظم ہند نے اپنی یہ مسند حضور تاج الشریعہ کو عطا فرمائی. حضور مفتی اعظم نے 42 سال تک فتاوی لکھے ہیں, 42 سال تک. اور حضور مفتی اعظم ہند کے بعد حضور مفتی اعظم ہند نے جب یعنی حضور تاج الشریعہ پڑھ کر آئے, آپ جو ہے جامع اظہر سے فارغ ہو کر گئے, تو حضور مفتی اعظم ہند نے ساری افتاح کی سپردگی یعنی آپ کو حضور تاج الشریعہ کو دے دی. بہرحال تو آپ کو جو ہے آپ کا نام اختر رضا, یہ عرفی نام تھا, اصل نام محمد اسماعیل رضا ہوا, اور حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ الرضوان نے جو 4 سال 4 مہینے 4 دن کی عمر ہوئی تو آپ کی بسم اللہ خوانی حضور مفسر اعظم نے فرمائی, خود آپ کے والد نے فرمائی کروائی, آپ کے والد نے کروائی اب ان کے یعنی حضور تاج الشریعہ کے نانا حضور مفتی اعظم ہند کے پاس. حضور مفتی اعظم ہند نے آپ کی بسم اللہ خوانی کروائی, اور پھر اس کے بعد آپ نے ناظرہ قرآن اپنی والدہ سے پڑھا, اپنی امی سے پڑھا, پورا قرآن ناظرہ دیکھ کر جو سیکھا حضور تاج الشریعہ نے وہ اپنی امی سے سیکھا, کہیں اور پڑھنے جانے کی ضرورت نہیں, گھر پہ امی بیٹھ کر پڑھا رہی ہیں,
ہاں تو پورا قرآن اپنی والدہ سے سیکھا اور اس کے بعد قرآن پڑھ رہے تھے تو ساتھ میں اردو وغیرہ کی کتابیں اپنے والد سے سیکھی حضور مفسر اعظم سے. پھر اس کے بعد جب اردو پڑھنا آ گیا قرآن پڑھنا آ گیا ناظرہ مکمل ہو گیا تو پھر آپ کا ایڈمیشن کروا دیا گیا مظہر اسلام میں, منظر اسلام میں, دارال منظر اسلام جو یعنی اعلیٰ کا مدرسہ تھا اسی میں آپ کا ایڈمیشن کروا دیا گیا. وہاں آپ نے عالم کلاس کی تعلیم حاصل کی, ہے نا, درجہ فضیلت تک آپ نے وہاں تعلیم حاصل کی. آپ کو بچپن ہی سے علم سے بڑا شغف تھا, ہے نا, مطالعے کا بڑا شوق تھا, عربی ادب کا بڑا شوق تھا, عربی بول چال, عربی لکھنا پڑھنا. تو آپ کے لیے یعنی کہ ایک مخصوص استاد مصر سے بلائے گئے تھے, مولانا عبدالطواب, یہ یعنی کہ استاد تھے جو مصر سے بلائے گئے تھے اور منظر اسلام میں وہ پڑھاتے تھے. تو حضور تاج الشریعہ بھی ان کے پاس عربی ادب پڑھتے تھے, عربی بول چال یہ سب سیکھتے تھے, اور یہ حضور تاج الشریعہ ان کے خاص شاگردوں میں سے تھے. حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں کہ روز کا ڈیلی کا یہ معمول تھا کہ صبح جو ہے وہ عربی اخبار مجھے پڑھ کر سناتے تھے, عربی اخبار مجھے پڑھ کر سناتے تھے, اور میں ہندی اور ہندی وغیرہ کے جو اخبار ہوتے ہیں ہندی اور اردو اخبار اس کا عربی کر کے ان کو سناتا تھا. ہندی اور اردو اخبار وہ آتے تھے اس کی خبریں, یعنی وہ عربی اخبار تو باہر کی خبریں ہوتی تھی وہ مجھے سناتے تھے, اور ہندی اور اردو کے اخبار اسے عربی کر کے میں اپنے استاد کو سناتا تھا, ہے نا. تو یہ اس طرح یعنی بچپن ہی سے آپ کو عربی کا بھی بڑا شوق تھا. جب فضیلت حاصل یعنی یہاں فارغ ہو گئے عالم بن گئے تو آپ نے جو ہے جو مولانا عبدالطواب تھے آپ کے استاد تھے عربی کے, انہوں نے مشورہ دیا آپ کے والد مفسر اعظم کو کہ ان کو بھیج دیجئے قاہرہ مصر, قاہرہ جو مصر کی راجدھانی ہے جامع اظہر مصر میں بھیج دیجئے, وہاں انہیں پڑھنے کے لیے بھیجئے. تو مفسر اعظم نے کہا ٹھیک ہے بہت اچھی بات ہے, مفتی اعظم سے اجازت چاہیے, انہوں نے بھی اجازت دے دی, ٹھیک ہے بھیج دیا جائے. اب وہاں 1963 میں حضور تاج الشریعہ کو مصر بھیجا گیا, تو 1963 میں آپ وہاں گئے, 3 سال تک آپ نے وہاں تعلیم حاصل کی. 1966 میں وہاں آپ نے کلیہ اصول دین, کلیہ مطلب کالج, اور اس کالج کا جو شعبہ ہے یعنی آپ کے یہاں انجینئرنگ ہوتا ہے, ایگریکلچر ہوتا ہے, میڈیکل یعنی سائنس ہوتا ہے, کامرس ہوتا ہے, آرٹس ہوتا ہے, یہ سارے یعنی شعبے ہیں. تو کہتے ہیں ایسے ایک شعبہ ہے کلیہ اصول الدین یعنی اصول دین کالج, ہے نا, اسی طرح یعنی لو کالج ہوتا ہے شریعہ و قانون, اس میں میں نے پڑھا ہے شریعہ اور قانون, یہ لو کالج ہے اس میں میں نے پڑھا. حضور تاج الشریعہ نے جو ہے اصول الدین میں پڑھا, اور اصول الدین میں آپ نے حدیث میں تخصص کیا, ہم نے فقہ میں کیا, ہم نے فقہ پڑھی لیکن حضور تاج الشریعہ نے حدیث میں تخصص کیا. وہاں جا کر حدیث میں یعنی آپ نے یوں سمجھ لیجئے کہ بی اے کیا, اور اس کے بعد جو ہے آپ 1966 میں جب آپ پڑھ کر فارغ ہو کر وہاں سے آئے خود حضور مفتی اعظم ہند اپنے یعنی کہ مریدین کو لے کر, معتقدین کو لے کر اور مدرسے کے طلباء کو لے کر حضور تاج الشریعہ کے استقبال کے لیے بریلی شریف کے اسٹیشن پر پہنچے, اور بڑا انتظار تھا کب ٹرین آئے گی اور میرا بچہ آئے گا, کب ٹرین آئے گی اور میرا بچہ نواسے تھے آئے گا. اور جب اچھا یہ کہ حضور تاج الشریعہ جب ابھی مصر ہی میں تھے تو 1965 میں آپ کے والد مفسر اعظم کا انتقال ہو گیا, یہ خبر آپ کو وہاں پہنچی, آپ کو بڑا صدمہ بھی ہوا, وہاں سے آپ نے خط بھی لکھا اور اپنے بھائی ریحان ملت جو ہیں بڑے بھائی ان سے سارے حالات معلوم بھی کیے, اور اس وقت اپنے والد کے اس یعنی کہ حادثے پر وفات پر آپ نے باقاعدہ ایک ترانہ بھی لکھا یعنی کہ منقبت بھی مرثیہ بھی لکھا اس غم میں کہ والد کا سہارا جو ہے افسر سے اٹ گیا. یہ اس میں آپ نے کچھ اشعار بھی لکھے اور وہ اس زمانے میں جو ماہنامے نکلتے تھے اس میں چھپے بھی تھے, ماہنامہ اعلی حضرت نکلتا تھا اس میں بھی چھپے تھے. بہرحال تو یہ جو ہے حضور تاج الشریعہ جب 1967 میں آئے تو اس وقت حضور مفتی اعظم ہند نے بریلی شریف کے اسٹیشن میں آپ کا استقبال کیا, پھولوں کا ہار پہنایا, آپ کو سینے سے لگایا, آپ کی پیشانی پر بوسا دیا, ہے نا, اور پھر اس کے بعد آپ ارشاد فرماتے ہیں, حضور مفتی اعظم ہند نے ارشاد فرما ماشاء اللہ اظہر تو بہت سے گئے لیکن جب گئے تو بدل کر آئے, لیکن میرا بچہ جیسا گیا تھا ویسا ہی واپس آیا ہے, جیسا گیا تھا ویسا واپس آیا, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہے. حضور مفتی اعظم ہند کا اشارہ اس طرف تھا کہ اس زمانے میں بھی لوگ جاتے تھے تو داڑیاں منڈوا دیا کرتے تھے یا کٹ کر دیتے تھے, چھوٹی چھوٹی کر دیتے تھے, شرٹ پینٹ میں لباس بدل دیتے تھے, شرٹ پینٹ میں آ جاتے تھے, لیکن حضور تاج الشریعہ جیسے گئے تھے ویسے کہ ویسے واپس آئے, اسی لباس میں اور اسی چہرے میں واپس آئے, کوئی تبدیلی نہیں. اور الحمدللہ یہ شکرانے نعمت کے لیے میں عرض کراؤں گا, الحمدللہ میرا بھی یہ حال تھا اور میرے ساتھ میرے اور
دو ساتھی، ہم تین لوگ یہاں سے جامع اظہر گئے، میں، میرے ساتھی ایک مولانا مخدوم سمنانی اور ایک مولانا جنید رضا، یہ ہم تین لوگ گئے تھے، وہ مولانا مخدوم جو حیدرآباد کے، مولانا جنید نڑیات کے ہیں، ہم تینوں ایک ساتھ گئے تھے، اور الحمدللہ مواس الفاظ بھی جو ہے اظہری ہیں، اور وہ بھی، وہ ہم سے پہلے گئے ہوئے تھے، وہ بھی اور ہم تینوں ساتھی، ہم نے کبھی بھی، کبھی بھی، اور بھی ایک ساتھی تھے کلکتہ کے مولانا شاہد، ہم نے کبھی بھی نہ اپنی داڑھیوں کو ہاتھ لگایا کہ ہم مڈا دیں یا صاف کر دیں یا اسے چھوٹی کر دیں، کہ ہم نے بہت سوں کو دیکھا کہ وہ باقاعدہ فرینچ کٹ کروائے ہوئے ہیں، چھوٹی چھوٹی، اتنی اتنی کروائے ہوئے ہیں، بالکل مڈا دیتے ہیں یا کبھی چھوٹی چھوٹی کروا دیتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم اتنے لوگ ایسے تھے کہ جو یعنی اب اور بھی ہوں گے، لیکن یہ کہ ہم یہاں سے جو گئے تھے الحمدللہ، نہ ہم نے کبھی اپنی داڑھیوں کو ہاتھ لگایا، نہ ہم نے اپنے لباس بدلا، ہم اپنے لباس میں ہی تھے، ہم کبھی یعنی ہم نے اپنا لباس بھی چھوڑا نہیں، یہ ہم تینوں کا حال، جو ہم تین ساتھ گئے تھے ہمارا تینوں کا حال یہ تھا۔ تو بہرحال جو ہے یہ حضور تاج الشریعہ کے بارے میں حضور مفتی اعظم نے فرمایا کہ بہت سے گئے جا کر وہاں سے بدل کر آئے، لیکن میرا بچہ جیسا گیا تھا ویسا واپس آیا۔ اب جو ہے حضور مفتی اعظم ہند نے جو ہے آپ کو مدرسہ دارالعلوم منزل اسلام میں جہاں آپ پڑھے تھے وہیں پڑھانے کے لیے بھی آپ کو رکھا، ریحان ملت جو ہے وہ اس وقت وہاں سب کچھ سنبھالتے تھے تعلیمی مسائل، تو حضور تاج الشریعہ نے وہاں پڑھانا، عالم کلاس پڑھانا شروع کیا 1966 سے، جب پڑھ کر آئے تب سے پھر وہاں پڑھانا شروع کیا۔ اب جب وہاں پڑھانا شروع کیا تو جو ہے فتویٰ، فقہ میں بڑی دلچسپی تھی، تو فتویٰ نویسی بھی کرنا شروع کی، فتویٰ آتے تو لکھتے، اور لکھ کر پھر آپ جو ہے سید افضل حسین مونگیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ جو ہے اس وقت وہاں مفتی تھے حضور مفتی اعظم ہند کے ساتھ، حضور مفتی اعظم ہند کے ساتھ وہ بھی مفتی تھے، تو انہیں دکھاتے تھے کبھی کبھی، یعنی اکثر انہیں دکھاتے تھے، کبھی کبھی فتویٰ لکھ کر اپنے نانا حضور مفتی اعظم ہند کو بھی دکھاتے تھے، کہیں اگر یعنی کچھ اصلاح کرنی ہوتی تو حضور مفتی اعظم ہند اصلاح فرماتے اور بڑی تعریف فرماتے، داد و تحسین دیتے کہ واہ ماشاءاللہ شاباش بڑا اچھا جواب لکھا۔ تو اس طرح یعنی تو 1967 میں حضور مفتی اعظم ہند نے مدینے سے ایک سوال آیا تھا عربی میں، تو عربی میں جواب دیا، حضور مفتی اعظم ہند کو دکھایا، آپ نے چیک کیا، بڑا پسند فرمایا، پھر اس کے بعد فرمایا اے اختر رضا، اب جو ہے یہ سوالات کثرت کے ساتھ آتے، یہ بھیڑ دیکھ رہے ہو، یہ چین سے بیٹھنے نہیں دیتی، یہ لوگ چین سے بیٹھنے نہیں دیتے، تو اب یعنی کہ میری عمر بھی ہو گئی ہے، تو اب میری جگہ تم سنبھالو، اب میری جگہ فتوی تم لکھا کرو، ہے نا، اور انہیں اپنی جگہ بٹھایا اور باقاعدہ تحریراً لکھ کر دیا کہ اب سے میرے یعنی کہ میرا جانشین اور میرا نائب جو ہے وہ اختر رضا ہے، یعنی کہ حضور تاج الشریعہ ہے، اور آپ کو مسند افتاح حوالے کر دی کہ اب آپ ہی کو فتویٰ لکھنے ہیں۔ تو پھر تب سے حضور تاج الشریعہ نے بھی فتوی لکھنا شروع کر دیے۔ 1981 میں حضور مفتی اعظم ہند کی وفات ہوئی، لیکن حضور مفتی اعظم ہند نے اپنا جانشین آپ کو پہلے ہی سے متعین فرما دیا تھا، تو جانشین مفتی اعظم ہند کے نام سے بھی مشہور ہو گئے، اور پھر آپ نے 1978 میں، 1966 سے پڑھا رہے تھے 67 سے، 1978 میں حضور تاج الشریعہ کو مدرسہ دارالعلوم جو ہے منظر اسلام کا صدر مدرس بھی آپ کے بڑے بھائی نے آپ کو بنا دیا، تو آپ صدر مدرس بھی ہو گئے۔ لیکن پھر اس کے بعد جو ہے حضور مفتی اعظم ہند ہی کے زمانے میں حضور مفتی اعظم ہند اپنی جگہوں پر کئی مرتبہ بھیجا کرتے تھے، پروگراموں میں بھیجا کرتے تھے، اور چونکہ جانشین ہو گئے تھے تو لوگ بھی دعوتیں دیا کرتے تھے، تو اب پروگرامات بڑھ گئے، تو اب پڑھانا مشکل ہونے لگا کہ پروگرام میں ادھر ادھر دور دور جانا اور پھر پڑھانا، یہ مشکل ہونے لگا، تو پھر حضور تاج الشریعہ نے جو ہے اس کے بعد پڑھانا ترک کر دیا۔ ترک کیا مطلب یہ کہ وہ جو باقاعدہ دارالعلوم میں بیٹھ کر پڑھاتے تھے وہ چھوڑ دیا، اب چند کتابیں پڑھانے لگے، بخاری کا درس دیتے اور رسم المفتی پڑھاتے، ہے نا، الاشباح و نظائر پڑھاتے، اس طرح کی یعنی چند کتابیں آپ پڑھاتے تھے، اس کے علاوہ جو باقاعدہ پڑھانا چھوڑ دیا۔ اس کے بعد جو ہے حضور تاج الشریعہ کے پروگرامات کا سلسلہ بہت زیادہ ہو گیا پورے ہندوستان میں، آپ نے گجرات کا بھی سب سے پہلا دورہ کیا، وہ 1983 میں، 1983 میں آپ نے گجرات کا سب سے پہلا دورہ کیا تھا، وہ سوراشٹر کے علاقے کا دورہ تھا، یہ پہلا دورہ تھا گجرات کا تبلیغی دورہ، حالانکہ اس سے پہلے بھی پروگرامات ہوئے لیکن باقاعدہ درس چھوڑ کر آپ نے جو تبلیغ کے لیے آپ نکلے تو یہ پہلا دورہ تھا، تو اس میں آپ سوراشٹر آئے اور گجرات کے یعنی کاٹھیاواڑ کے علاقے میں راجکوٹ، ویراول اور ادھر یعنی جتنے اپلیٹا، دھوراجی اور یہ امریلی، یہ سارے علاقوں میں آپ نے دورہ فرمایا، یہ ایک طویل دورہ تھا جو پہلا دورہ تھا آپ نے مسلسل دورہ فرمایا، اس کے بعد تو پھر پورے ہندوستان میں اور پوری دنیا میں آپ کے دورے ہونے لگے۔ بہرحال
حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان پھر تب سے لے کر یعنی 1967 سے لے کر کے 2018 تک آپ نے مسلسل فتاوی لکھے ہیں, یہاں تک کہ آپ کی بینائی کمزور ہو گئی, اس کے باوجود بھی آپ بولتے جاتے اور مفتیوں سے لکھواتے تھے, لکھوایا کرتے تھے یہ, اور درس بخاری بھی آپ نے آخری عمر تک دیا, اور حال یہ تھا قوت حفظہ کا حال یہ تھا کہ آپ کو فقہ کے جزیات کتابوں کے حوالوں کے ساتھ مفتیان کرام کو آپ بتا دیتے, عبارت بتاتے, وہ مفتیان کرام کتاب کھول کر دیکھتے, وہیں وہ عبارت اس کتاب میں موجود ہوا کرتی تھی, ہے نا. جب تک بینائی تھی تو دیکھ کر پڑھتے تھے, حالانکہ نمبر بہت زیادہ تھے, لیکن پھر جب بینائی کمزور ہو گئی, کم نظر آنے لگا, تو بلوری کانچ سے پڑھتے تھے. پڑھنے کا اتنا زیادہ شوق تھا, کتابیں پڑھنے کا, کہ بلوری کانچ لے کر بھی پڑھتے تھے, لیکن مطالعہ نہیں چھوڑا تھا آپ نے, ہمیشہ پڑھتے رہتے تھے. اور پھر بالکل یعنی اور کمزور ہو گئی آنکھیں, تو پھر حال یہ ہوا کہ آپ ایک ساتھ میں عالم یا مفتی کو ساتھ میں لے کر چلتے تھے, سفر میں بھی پروگرام میں جا رہے ہیں, گاڑی میں بیٹھے ہیں, ساتھ میں مفتی بھی بیٹھا ہوا ہے, وہ پڑھ رہا ہے کتاب, آپ سن رہے ہیں, ہاں پڑھو. اور پھر آپ کو شوق ہوا کہ قرآن بھی حفظ کرنا چاہیے, ابھی تک حافظ قرآن نہیں ہوئے تھے, تو شوق ہوا آخر عمر میں. اعلیٰ حضرت نے بھی آخر عمر میں حفظ کیا, حضور تاج الشریعہ نے بھی سوچا کہ حفظ حافظ قرآن بننا چاہیے, تو اب نظر تو آتا نہیں تھا, تو حضور تاج الشریعہ جو ہے ایک حافظ کو بھی ساتھ لے کر چلتے, اس سے فرماتے بھائی حافظ صاحب تم پڑھا کرو, میں سن کر یاد کر لیا کروں گا اور پھر سنا دیا کروں گا. تو سن کر یاد کرتے اور پھر پورا پارا جب ہو جاتا تو پورا پارا سناتے بھی تھے. حضور کیا نام ان کا, اظہری صاحب ہمارے صدر مدرس ہیں, مولانا سرفراز اظہری صاحب, انہوں نے جو ہے یہ واقعہ بتایا ان کے حج کے زمانے کا, کہ 2009 میں جب وہ حج کے لیے گئے, ہے نا, مولانا سرفراز صاحب اظہری, وہ جب حج کے لیے گئے تو کہتے ہیں کہ سوچا کہ چلو حضور اشرف الفقہا سے ملاقات کر لیں, تو حضور اشرف الفقہا سے ملاقات کے لیے منا میں آپ وہاں تشریف لے گئے, تو جب وہاں گئے تو کہتے ہیں پتہ یہ چلا کہ حضور تاج الشریعہ بھی موجود ہیں, حضور تاج الشریعہ بھی موجود ہیں, تو کہا یہ تو قسمت جاگ گئی کہ حضور اشرف الفقہا کی ملاقات کے لیے گئے تھے اور تاج الشریعہ سے بھی ملاقات ہو گئی, لیکن دیکھا کہ حضور تاج الشریعہ جو ہے بیٹھ کر 29واں پارا سنا رہے ہیں. تو جب حضور اشرف الفقہا سے پوچھا کہ حضور یہ کیا ہو رہا ہے, تو کہا کہ حضور تاج الشریعہ قرآن کا حفظ کر رہے ہیں اور 29واں پارا چل رہا ہے, وہ حافظ صاحب کو سنا رہے ہیں, یاد ہو گیا 29واں پارا, تو اب یعنی بیٹھے ہیں منا کے میدان میں, وہاں بھی حفظ کی دھن لگی ہوئی ہے کہ قرآن حفظ کرنا ہے, اب حافظ کو 29واں پارا سنا رہے. تو الحمدللہ آپ جو ہے آخر عمر میں حافظ قرآن بھی ہو گئے تھے, ہے نا. تو یہ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ رضوان نے فتویٰ نویسی کی, اور آپ کے فتویٰ کا عالم بھی یہ تھا کہ آپ نے ایک مرتبہ فتویٰ لکھا تو پھر جیسے اعلیٰ حضرت کے فتویٰ پر کسی کو دوبارہ قلم اٹھانے کی ہمت نہیں ہوتی, ویسے حضور تاج الشریعہ جب فیصلہ فرما دیتے تو پھر وہ آخری فیصلہ ہوا کرتا تھا, ہر کوئی اسے قبول کر لیتا تھا. اور بہت سے یعنی کہ آپ نے کتابیں تصنیف فرمائی, بہت سے عربی کتابوں کا ترجمہ کیا ہے, اعلیٰ حضرت کی بہت سی اردو کتابوں کو عربی کیا ہے, عربی سے اردو, اردو سے عربی, یہ بھی کیا ہے. آپ نے فتاوی رضویہ کو بھی عربی میں کرنے کا کام شروع کیا تھا, اور یہ بھی عربی کرنے کا بھی جو کام کیا نا وہ کیسا تھا پتہ ہے نا, آپ دیکھیں آپ کا قوت حافظہ کیسا ہے, کہ حضور تاج الشریعہ کے پاس وہ جو عالم ہوتے ہیں, دکھتا تو نہیں, آنکھوں سے تو کمزور ہو گئے تھے, تو وہ عالم جو ہے فتاوی رضویہ کا ایک پیراگراف پڑھتے حضور تاج الشریعہ فوراً ایک ایک لائن کی بات نہیں, ایک پیراگراف پورے کا پورا اردو سے عربی کر کے بولتے, اور وہ پیراگراف ریکارڈنگ کیا جاتا اور ریکارڈنگ کر کے بعد لکھ لیا جاتا. حالانکہ ہم یعنی ہمارا حال یہ ہے, جو بھی ہو اس کا حال یہ ہوگا کہ اگر آپ فتاوی رضویہ کا ایک پیراگراف اگر پڑھ کر سنائیں اور پھر کہیں کہ من وانٹ ویسا ہی بیان کرو, آپ بیان نہیں کر سکتے, مفہوم تو بیان کر سکتے کہ اس پیراگراف میں یہ چیزیں بیان ہوئی ہے, لیکن جیسا لکھا ویسا تو آپ بیان نہیں کر سکتے, کوئی بیان نہیں کر سکتا, ایسا پیراگراف پورا بیان نہیں کر سکتا. حضور تاج الشریعہ اردو میں بیان نہیں کر رہے ہیں, اس کی عربی بیان کر رہے ہیں کہ اس پیراگراف کی عربی یوں بنے گی, اور ایسا نہیں کہ اس میں یعنی صرف مفہوم آیا, نہیں, پوری عبارتوں کا عربی ٹرانسلیشن ہو جاتا تھا, ہے نا, اور ایسی عربی کہ جب عرب کے علماء بھی دیکھتے تو ایسا لگتا کہ کسی عربی نے یہ عبارتیں لکھی ہے, کسی عربی نے یہ کتاب لکھی ہے, ایسی عربی آپ کی فصیح و بلیغ عربی بھی ہے. حضور تاج الشریعہ کی جو آنکھیں کمزور ہو گئی تھی, مجھے ایک بات یاد آئی تو میں بتاؤں,
آنکھیں کمزور ہو گئی تھی، تو ڈاکٹروں نے کہا آپریشن کروا لیجیے، آپریشن کروائیں۔ تو ساؤتھ افریقہ ڈربن، یعنی کہ ڈربن میں گئے ہوئے تھے، افریقہ میں ڈربن گئے ہوئے تھے، وہاں آپ کی آنکھوں کا آپریشن ہوا۔ تو ڈاکٹروں نے کہا کہ بھائی انجیکشن لگے گا، اس سے بے ہوش ہو جائیں گے، پھر آپ کا آپریشن ہوگا۔ کہا نہیں، بے ہوش مت کرنا، بے ہوش مت کرنا، ہاں بغیر بے ہوش کیے ہوئے، بے ہوشی کا انجیکشن لگائے بغیر تم میرا آپریشن کرو۔ تو حضرت تاج الشریعہ لیٹ گئے، ہے نا، آپ تلاوت کرتے رہے یا پڑھتے رہے، جو بھی ذکر و اذکار کرتے رہے، اور آپ کا آپریشن، آنکھوں کا آپریشن ہو رہا ہے، آپ بے ہوش نہیں ہیں۔ بغیر بے ہوشی کے انجیکشن کے آپ نے اپنی آنکھوں کا آپریشن کروایا، یہ بڑی ہمت کی بات تھی، ہے نا۔ تو بہرحال یہ حضور تاج الشریعہ علیہ رحمتہ رضوان جو ہے، یہ بھی اچھا آپ اپنے ایک شعر میں فرماتے ہو، شعر تو مجھے یاد نہیں ہے، لیکن حضور تاج الشریعہ کے اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ یہ بیماریاں جو مجھے لاحق ہیں، یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہیں، یہ رسول اللہ کے عشق کی آزمائشیں ہیں، اگر وہ چاہیں تو دم زدن میں، ایک پل میں یہ ساری بیماریاں دور ہو سکتی ہے، لیکن وہ تو آزما رہے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے آزمائش، اللہ آزما رہا ہے، اور میں صبر کر رہا ہوں، میں اپنی ان آزمائشوں میں صبر کر رہا ہوں، ثابت قدم ہوں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، ان بیماریوں کی مجھے کوئی پرواہ نہیں۔ آپ بڑے کمزور بھی تھے، نحیف تھے، کمزور تھے، 1998-99 وہ جو سال تھے، اس وقت میں دارال انوار رضا میں پڑھتا تھا، اور اس وقت حضور تاج الشریعہ پروگراموں میں آیا بھی کرتے تھے، ہے نا۔ ایک بار تو آپ نے جلسے میں آدھا گھنٹہ تقریر بھی فرمائی کھڑے ہو کر، اکثر آپ جو ہے تقریر کرتے تھے تو کھڑے ہو کر تقریر کرتے، کبھی بیٹھ کر تقریر نہیں کرتے تھے، تو کھڑے ہو کر آدھا گھنٹہ آپ نے تقریر بھی فرمائی، اور مریدین بھی آپ کی کروڑوں کی تعداد میں ہیں، کروڑوں کی تعداد میں، کوئی یعنی ملک ایسا نہیں جہاں آپ کے مریدین موجود نہ ہو۔ بہرحال تو حضور تاج الشریعہ آئے ہوئے تھے، ہے نا، ہم نے اسٹیشن سے آپ کا استقبال کیا، ٹرین سے ڈیلکس میں آئے اترے، ہم نے استقبال کیا، اور اس کے بعد آپ کو لے کر دارالعلوم پہنچے۔ اب جب شام میں، رات میں پروگرام ہوا، تو پبلک تو دیوانی تھی حضور تاج الشریعہ کی، ایسی دیوانی کہ جہاں نام سن لیا کہ حضور تاج الشریعہ تشریف لائیں، وہاں بالکل بغیر کوئی ٹائم دیکھے، بغیر کوئی وقت سوچے، کچھ سوچے سمجھے بغیر، پبلک ٹوٹ پڑتی تھی، ہزاروں کا مجمع لگ جایا کرتا تھا۔ تو یعنی اب یہاں آئے تو یہاں بھی پبلک تھی، اور پھر حال یہ تھا کہ لوگوں کی دیوانگی اور محبت کا، اور یہ دیوانگی اور یہ محبت جو لوگوں کے دلوں میں حضور تاج الشریعہ کے لیے تھی، یہ ایسے ہی نہیں تھی، اللہ نے یہ محبت ڈالی تھی، اللہ نے یہ عقیدت ڈالی تھی کہ جو اللہ کا ہو جاتا ہے، اللہ اس اپنے قریبی اور مقرب بندے کی محبت اپنے بندوں کے دلوں میں ڈال دیتا ہے۔ تو محبت کا عالم یہ تھا کہ لوگ اگر ہاتھ اور پیر نہ ملے چومنے کے لیے، تو آپ کا کپڑا ہی چوم لیا کرتے تھے، کپڑا نہ ملا تو ہاتھ لگا کر چوم لیا کرتے تھے تاج الشریعہ کو، ہے نا۔ تو اور اسی طرح سے یعنی کہ کبھی کبھی حضور تاج الشریعہ کو ہاتھ لگانے کا موقع نہ ملا تو آپ کی گاڑی کو ہاتھ لگا کر چوم لیتے تھے، یہ محبتیں تھیں، یا کہ میں نے خود اپنی نگاہوں سے یہ مناظر دیکھے ہیں کہ لوگ آپ کی گاڑی کو چوم لیا کرتے تھے، یہ حال تھا۔ تو اب ہاتھ اگر چومنے کو ملے، ہاتھ ٹچ کرنے کو ملے، تو یہ تو بہت سعادت کی بات، لوگوں کی محبت و عقیدت۔ اب پروگرام ہو گیا، تقریر ختم، یعنی سارا پروگرام ختم ہوا، دستار بندی کا پروگرام تھا، ختم ہو گیا، تو اب جو ہے لوگ ٹوٹ پڑے مسافر کے لیے، حضور تاج الشریعہ پیچھے ہٹ گئے، نہیں جی کوئی نہیں آئے گا، میں کسی کو یعنی ہاتھ ملا، حضور تاج الشریعہ پیچھے ہٹ گئے اور کہا کہ میں کسی سے ہاتھ نہیں ملاؤں گا، ہے نا۔ آپ ویسے نازک طبیعت کے تھے، کمزور بھی تھے، نازک طبیعت کے تھے، تو یعنی یہ کہ یہ سب یعنی وحشت ہوتی ہے کہ ہٹاؤ سب کو، مجھے نہیں کسی سے ملاقات کرنی، کسی کو ہاتھ نہیں چوموانا، اور کسی سے مسافہ نہیں کرنا۔ اب آپ یعنی غصہ ہوئے، تو حضور اشرف الفقہ بازو میں بیٹھے ہوئے تھے، ہے نا، تو حضور اشرف الفقہ نے فرمایا کہ حضور آپ اللہ کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ اللہ نے آپ کو جو مقبولیت دی ہے وہ آپ سے سلب کر لے، وہ مقبولیت اللہ آپ سے واپس لے لے، تو پھر ایک بھی نہیں آئے گا، ایک بھی نہیں آئے گا۔ بس یہ جملہ سننا تھا، یعنی یہ کہ اللہ نے مقبولیت دی ہے تو پھر لوگ تو آئیں گے نہیں، اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، یہ کسی اور کے بھیجے ہوئے یا بلائے ہوئے نہیں، یہ اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں۔ اب اگر آپ کو نہیں چاہیے یہ لوگ، تو آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ وہ مقبولیت آپ سے لے لے، چھین لے، تو پھر یہ ایک بھی نہیں آئے گا۔ تو حضور تاج الشریعہ جیسے یہ جملہ سنا، اور حالانکہ حضور اشرف الفقہ عمر میں بڑے اور حضور تاج الشریعہ چھوٹے ہیں، ہے نا، عمر میں چھوٹے تھے، تو یہاں تک کہ حضور اشرف الفقہ نے حضور تاج الشریعہ کو بچپن میں کھیل لگایا، اپنے ہاتھوں میں گود میں کھیل لگایا ہے، یہ حال۔ تو جب اتنا جملہ سننا تھا، آپ اٹھ کر آگے گئے، اسٹیج کے کنارے پر دونوں ہاتھ یوں رکھ کر بیٹھ گئے،
ایسے رکھ کر بیٹھ گئے, بھائی چومو لو لو چومو, ہے نا. یہ یعنی کہ حضور تاج الشریعہ کا فوراً حضور شف الفقان کا فرمایا تو ویسے ہی فوراً آگے بڑھے کہ ہاں بھائی یہ یعنی ہاں اللہ نے یہ مقبولیت دی ہے, ان بندوں کا قصور نہیں ہے, یہ اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں, یہ ان کی محبتیں جو انہیں کھینچ کر لائی اور وہ چاہتے ہیں, اس میں ان کا بھی قصور نہیں ہے. لیکن یہ کہ ایک ہوتی ہے نا ترتیب لائن سے لوگ آئیں تو بھائی کوئی گھبراہٹ نہ ہو, یا تو سب ٹوٹ پڑتے چاروں طرف سے تو اس میں بڑی پریشانی ہو جاتی تھی. بہرحال تو حضور تاج الشریعہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسی عظیم مقبولیت عطا فرمائی تھی پوری دنیا میں کہ جہاں بھی پہنچے ہیں بغیر اعلان کے بھی لاکھوں اور ہزاروں کا مجمع جمع ہو جایا کرتا تھا. حضور تاج الشریعہ علیہ رحمۃ الرضوان کی جو ہے یہ علمی سفر تھا. آپ نے جو ہے حضور تاج الشریعہ نے بہت سے لوگوں کو اسلام بھی قبول کروایا, مسلمان بھی کیا, آپ کے ہاتھ پر بہت سے لوگ مسلمان بھی ہوئے ہیں اور بہت سے لوگ جو ہدایت پر بھی آئے ہیں. اکثر آپ خود متقی و پرہیزگار تھے, تقویٰ طہارت کا آپ لحاظ کرتے تھے, لوگوں کو بھی اکثر تلقین فرماتے تھے, جو آپ کے قریبی ہوتے ان سے نماز پڑھی اکثر پوچھا کرتے تھے, نماز پڑھ لی, زہر پڑھ لی, اثر پڑھ لی, اب پوچھتے تھے. اب وہ بھی یعنی کہ مرید ہے, بندہ خلیفہ ہے تو پیر سے جھوٹ تو نہیں بولنا, جھوٹ تو نہیں بولنا, تو کہتے ہیں کہ کہنا پڑتا نہیں حضور باقی ہے, تو فوراً ناراض ہو جاتے, غضبناک غصہ ہو جاتے, باقی ہے جلدی پڑھو, پہلے نماز ادا کرو پھر سارے کام کرنا. آپ نماز کی بڑی پابندی یعنی کیا کرتے, تو تقویٰ طہارت آپ کی بہت زیادہ تھی, بہت زیادہ. آپ فرماتے ہیں کہ میری کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی, حضور تاج الشریعہ خود فرماتے ہیں میری کبھی کوئی نماز قضا نہ ہوئی سوائے ایک مرتبہ کے, ایک مرتبہ کے. اور وہ حضور تاج الشریعہ فرماتے ہیں, خود اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں, حضور تاج الشریعہ نے چار حج فرمائے, ایک حج جو ہے 1982 میں, دوسرا 1985 میں, تیسرا 1986 میں, اور پھر جو ہے 2009 میں. یہ چار حج فرمائے آپ نے, تو اس میں سے جو ایک 1982 کا حج فرمایا, پھر جو 1985 میں جو حج کیا, اس 1985 کے حج میں آپ کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ آپ جو ہے جب بیت اللہ کا حج ہو گیا, آپ اپنے ہوٹل کے کمرے میں تھے کہ اچانک پولیس والے اور سی آئی ڈی والے, وہاں کی عرب کی جو یعنی کہ خفیہ ایجنسی ہے, ہم سی آئی ڈی کہتے ہیں, وہ وہاں جو بھی کہتے رہے ہو, تو وہ جو محکمہ ہے وہ اور پولیس والے یہ آئے اور آپ کا یعنی ہوٹل میں آ کر آپ کے کمرے میں آ کر آپ کے کمرے کی تلاشی لی, چیکنگ کی, آپ کا سامان چیک کیا, حضور تاج الشریعہ سے پوچھتا تاج کی, اور پھر جو ہے آپ نے جب یہ لوگ آئے تو آپ نے اپنی اہلی, آپ کی بیوی بھی ساتھ میں تھی, ہے نا, اور آپ کی بیوی جو ہے وہ حضور حسنین میاں علامہ حسن رضا خان جو اعلیٰ حضرت کے بھائی ہیں, علامہ حسن رضا خان اعلیٰ حضرت کے بھائی ہیں جنہیں استاد زمن کہا جاتا ہے, ان کے بیٹے علامہ تحسین رضا خان کی بیٹی, یہ حضور تاج الشریعہ کی بیوی ہیں. تو کہتے ہیں انہیں پہلے باتھ روم میں بھیج دیا, پھر یہ جب یہ آئے تو انہیں باتھ روم میں بھیج دیا تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے. حضور تاج الشریعہ اس معاملے میں بھی بڑے سخت ہیں, بہت سے ایسے پیر ہوتے ہیں کہ جو عورتیں آتی ان کے ہاتھ چومتی ہیں, ان سے مصافحہ کرتی ہے, وہ بلا پردہ عورتیں ان کے سامنے آتی جاتی ہیں, انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا. حضور تاج الشریعہ ایک مرتبہ ہے نا آپ کے یعنی زنانہ خانے میں جو عورتوں کے یعنی کمرے تھے وہاں کچھ عورتیں مرید ہونے کے لیے آئی ہوئی تھی اور بیٹھی ہوئی تھی, حضور تاج الشریعہ باہر سے آئے اور زنانہ خانے میں, اپنا گھر ہے نا تو کوئی مسئلہ نہیں, زنانہ خانے میں داخل ہوئے, جیسے ہی داخل ہوئے عورتیں بیٹھی ہوئی تھیں, ان میں سے کچھ عورتوں نے نقاب اٹھایا ہوا تھا, جیسے ہی حضور تاج الشریعہ داخل ہوئے دیکھا نظر پڑی, فوراً نظر پھری, لاحول پڑا, کہا کہ جلدی سے پردہ کرو, جلدی پردہ کرو, فوراً نظر ہٹائی اور لاحول پڑا, تو پہلی نظر وہ بھی اچانک کی معاف ہے, اللہ کے رسول نے فرمایا وہ معاف ہے تو یہ معاف, اور پھر نظر ہٹنا یہ نہیں کہ دیکھتے رہے, ہاں نظر ہٹا لی, لاحول پڑا کہا جلدی سے برقعہ کو پردہ کرو. یہ اس طرح کھلے چہرے غیر محرموں کے سامنے آنا جائز نہیں, حرام ہے, حرام ہے نا. بہت سے لوگ پیر جو ہیں ایسے ہوتے ہیں جو پیر بھی دبوا لیتے ہیں, بہت سے ایسے ہوتے ہیں ہاتھ چمواتے ہیں, میں آتی عورتیں ہاتھ چومتی ہیں, ان کے ہاتھ پر رکھتے بھی ہیں, ہاتھ پھیرتے بھی ہیں, ہے نا, تو یہ سب حرام ہے, حرام ہے. ایک یعنی بزرگ سے پوچھا گیا, وہ بزرگ کا نام فی الحال نہیں پتا, کسی سے پوچھا گیا کہ حضور کیا فرماتے ہیں کہ اگر پردے کے ساتھ
پردے کے ساتھ، اگر کوئی عورت کسی عالم سے اگر علم حاصل کرے، یعنی کہ مرد ہو اور سامنے عورت ہو لیکن پردے میں ہو، ہے نا، حجاب ہو، تو کوئی حرج ہے؟ پڑھ سکتی ہے کہ نہیں پڑھ سکتی؟ اس عالم نے فرمایا کہ تم پردے کی بات کرتے ہو، اگر یعنی کہ اور مرد اور عورت کا مسئلہ ایسا ہے کہ اگر مرد استاد جو ہے وہ حسن بصری ہو اور پڑھنے والی، پڑھانے والا حسن بصری ہو، پڑھنے والی رابعہ بصریہ ہو، تب بھی جائز نہیں ہے، تب بھی ان دونوں کا آمنے سامنے بیٹھ کر پڑھنا جائز نہیں ہے۔ ہاں بالکل ایک دم آپ نے یہ کیا ہوا ہو، آڑ کی ہوئی ہو، یعنی کہ وہ کسی اور کمرے میں ہو، آپ کسی اور کمرے میں ہو، تو خیر ہے، لیکن اس کے سوا آمنے سامنے قریب میں، کہتے یہ تو جائز بالکل نہیں، یہ حرام ہے۔ تو حضور تاج الشریعہ کبھی عورتوں کو آمنے سامنے ہونے ہی نہیں دیتے تھے، مصافحہ بھی نہیں کرتے تھے ان سے، اور کبھی آپ نے انہیں مرید بھی کیا تو آمنے سامنے نہیں، کبھی عورتوں کا چہرہ دیکھتے نہیں تھے، یہ حضور تاج الشریعہ کا تقویٰ تھا۔ تو جب یہ آئے تو آپ نے اپنی بیوی کو بھی باتھ روم میں بند کر دیا، تو اندر چلی جا، ہے نا، تاکہ ان کی نگاہیں تجھ پر نہ پڑے۔ اب چیک ان ہوئی، سوالات ہوئے، اب یہ آپ کو جو رات کے 11 بجے یہ لوگ آئے تھے اور پھر آپ کو گرفتار کر کے ہتھ کڑیاں ہاتھ میں ڈال کر جیل لے گئے، اور جیل میں آپ کو 11 دن تک رکھا، 11 دن تک رکھا، اس میں متعدد مرتبہ وہ آتے سوالات کرتے، ہے نا، آپ کس فرقے سے تعلق رکھتے ہو؟ آپ نے کہا اہل سنت جماعت کا، آپ بریلوی فرقے سے تعلق رکھتے؟ کہا بریلوی کوئی فرقہ نہیں ہے، یہ دیوبندی وہابی ہمیں بریلوی کہتے ہیں، ورنہ ہم تو ہیں اہل سنت و جماعت، ہے نا۔ پھر یہ کہ امام احمد رضا سے آپ کا کیا، یعنی انہیں جانتے ہو؟ کہا جانتا ہوں۔ کون ہے وہ؟ رشتے میں کیا رکھتے؟ کہا دادا رکھتے ہیں۔ تو وہ تو بریلوی فرقے کے موجود ہے، اور تمہارا قادیانیوں سے کیا رشتہ؟ یہ دیوبندیوں نے مشہور کر رکھا تھا اس زمانے میں کہ قادیانی اور بریلوی دونوں ایک ہی ہیں، دونوں بھائی بھائی، دونوں بھائی بھائی۔ تو آپ نے فرمایا کہ میرے دادا حضور اعلی حضرت نے قادیانیوں کے خلاف 6 رسالے لکھے ہیں، 6 کتابیں لکھی ہے، کیسے ہم قادیانی ہو سکتے؟ پھر یعنی استعانت پر، حضور سے مدد مانگنے پر، وسیلے پر، یہ ساری چیزوں پر وہابیوں سے کیا اختلاف ہے؟ آپ حرم میں نماز کیوں نہیں پڑھتے ہو؟ آپ یعنی کہ ان کے ہمارے اماموں کے پیچھے نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ ایسے بہت سے مسائل پر، ہے نا، انہوں نے سوالات کیے، حضور تاج الشریعہ نے ہر ایک پر مدلل قرآن و حدیث سے جواب دیا۔ 11 دن تک، ہے نا، آپ کو جیل میں رکھا گیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے 11 دن کے بعد مدینہ جانے نہیں دیا، مدینہ ایک پر یعنی حاضر ہونے پر روک لگا دی، اور وہیں سے جدہ بھیجا اور واپس کر دیا گیا۔ اور پھر اس کے بعد جو ہے بڑے احتجاجات ہوئے، ممبئی میں جلسہ ہوا، بڑا احتجاج ہوا، اور لوگوں نے سعودی حکومت کے خلاف نعرے لگوائے اور میمورینڈم دیا، یہ سارے کام کیے۔ لندن میں شاہ فہد اور اس کا بیٹا جو بعد میں عبداللہ جو بادشاہ تھا، وہ یہ دونوں وہاں لندن میں موجود تھے، تو وہاں ورلڈ اسلامک مشن اور دیگر علماء، علامہ ارشد القادری، علامہ شاہ احمد نورانی اور اس طرح کے علماء تھے، انہوں نے وہاں ان سے باتیں کی اور ان سے کہ تم نے ایسا کیا، غلط کیا، یہ ساری چیزیں۔ تو پھر اس کے بعد شاہ فہد کو یہ اعلان کرنا پڑا اس زمانے میں کہ ہر فرقے کا، ہر مذہب کا آدمی آ بھی سکتا ہے اور اپنے مطابق وہ عبادت بھی کر سکتا ہے، کسی پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ اور پھر حضور تاج الشریعہ کو اسپیشل کوٹے میں، یعنی اسپیشل آپ کو 1 مہینے کا ویزا دیا گیا کہ آپ آئیں، عمرہ کریں، اور پھر مدینہ میں حاضر بھی بنیں۔ مدینہ کی حاضری بھی آپ کے لیے ہے، آپ جائیں، مدینہ کی حاضری ہم نے منع کر دی تھی، اب آپ جا سکتے ہیں۔ تو باقاعدہ اسپیشل 1 مہینے کا آپ کو ویزا دیا گیا۔ بہرحال تو حضور تاج الشریعہ رحمتہ رضوان جو ہے وہ ایک بڑی عظیم شخصیت تھی، اب وہ ہمارے درمیان، 75 سال کی عمر میں آپ کی وفات ہوئی، اب وہ ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، وہ ایک عظیم اسلامی سرمایہ تھا، اللہ کی عظیم نعمت تھی جو ہم سے رخصت ہو گئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے علمی فیضان سے ہم سب کو مالا مال فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قبر انور پر رحمت و نور کی بارشوں کا نزول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے صدقے میں ہم تمام کو بھی تقوی و طہارت کی پاکیزگیوں سے مالا مال فرمائے، ہمیں بھی متقی و پرہیزگار بنائے، ہمیں بھی صالحین میں فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔